اس قسم کے کسی فیصلے یا کسی بیان کے ساتھ جو ہے کوئی تعلق نہیں ہے، اور یہ ایک ویسٹڈ انٹرسٹ ہے جن لوگوں کے مفادات، خصوصاً سیاسی مفادات جو ہیں، ان چیزوں کے ساتھ وابستہ ہیں، وہ اس مسئلے کو بار بار ہوا دے رہے ہیں، اور پاکستان میں جو ہے مذہب کے نام پہ خون خرابے کی جو ہے کوشش کی جا رہی ہے۔ سپریم کورٹ بھی اس معاملے میں وضاحت کر چکی ہے، لیکن یہ جھوٹ پہ مبنی پروپوگنڈا بدستور جاری ہے۔ میں اور آسن اقبال صاحب اور کابینہ کے لحاظ پہ آپ لوگوں کے ذریعے جو ہے ہر خاص و عام کو بتانا چاہتے ہیں کہ ریاست قطعی طور پہ اس بات کی اجازت نہیں دی جائے گی کہ آپ کسی کے قتل کے فتوے جو ہے وہ جاری کریں، اور خصوصاً جن کی جب بنیاد جو ہے وہ قطعی طور پہ جھوٹ پہ ہو۔ اگر خدا نخواستہ ریاست میں یہ کھلی چھٹی دی گئی تو یہ ریاست جو ہے پھر وہ اس کا شرازہ جو ہے بکھر جائے گا کہ آپ اپنے سیاسی مفادات، اپنے دوسرے مفادات جو ہے جن کو میں ذرا محتاط رہنا چاہتا ہوں کہ ایکسپلین نہ کروں کہ جو مفادات ہیں ان کو مد نظر رکھتے ہوئے، آپ سب کو پتہ ہے کہ سوشل میڈیا پہ عوام کو قتل پہ اکسانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور ایک انتہا پسندانہ جو ہے پوسٹ جو ہے سوشل میڈیا پہ لگائی جا رہی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارا ایمان ہے کہ وہ رحمت العالمین تھے اور تمام جہانوں کے لیے وہ رحمت بن کے جو ہے دنیا میں تشریف لے کے آئے، اور یہ رحمت کا سلسلہ جو ہے جاری اور ساری رہے گا جب تک کائنات جو ہے وہ قائم ہے۔ ایک ایسے مذہب کے نام پہ جو رحمت کا اور برکتوں کا مذہب ہے، اس قسم کی گفتگو کی جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ اس سے زیادہ توہین مذہب جو ہے وہ نہیں، کوئی نہیں ہے۔ ریاست اس کے اوپر ایکشن لے گی، کیونکہ یہ سارا کچھ جھوٹ پہ مبنی ہے۔ قاضی صاحب کو بڑی دیر سے ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، کئی سالوں سے مختلف ہیلے بہانوں سے ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، آپ سب کو معلوم ہے کن وجوہات کی بنیاد پہ ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، اور یہ ایک نئی شروعات ہے، ایک نئی شرارت ہے۔ عدلیہ میں ایک ایسی آواز کو خاموش کرنے کی، جو حق اور سچ کی روایت کو قائم رکھے ہوئے ہے، اور میں پھر کہوں گا کہ ریاست اس بات کی قطعی طور پہ اجازت نہیں دی جائے گی، اور قانون اپنی پوری قوت کے ساتھ حرکت میں آئے گا۔ ہمیں بار بار یہ اس بات کا اعادہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ختم نبوت ہمارے ایمان کا حصہ ہے۔ جب ہم تمام مسلمان جو ہیں، جو اس وطن عزیز میں بستے ہیں، ان کو اس بات کا اعادہ کرنا پڑے تو آپ سمجھیں کہ معاشرے میں کوئی نہ کوئی ایسی کمزوری ضرور ہے کہ آپ کو اپنے ایمان کا جو ہے وہ ظاہری جو اس کی پوسچرنگ جو ہے، یا ظاہری جو اس کی جو حیثیت ہے، آپ اس کو بار بار اجاگر کر رہے ہیں۔
آپ کا ایمان اپنے آپ کے اعمال سے ظاہر ہونا چاہیے. آپ کا ایمان جو ہے اس کا اظہار اس طرح ہونا چاہیے کہ لوگ آپ کی تقلید کریں. اس طرح نہیں ہونا چاہیے. ایمان یہ نہیں آپ سے ڈیمانڈ کرتا کہ آپ لوگوں کو قتل پہ اکسائیں. اسلام محبت کا پیغام ہے, یگانگت کا پیغام ہے. اسلام جو ہمارا دین ہے, جو ہمارا مذہب ہے, اس کا وہ چہرہ دکھائیں ساری دنیا کو جو محبت کا اور پیار کا چہرہ ہے خدا کے لیے. یہ اس قسم کا چہرہ جو ہے نئی نسل کو یا دنیا کو نہ دکھائیں جو ہمارے دین کو کمزور کرتا ہو, جو میرے ہمارے دین کے جو بنیادی نکات ہیں, جو بنیادی تعلیمات ہیں, ان کے منافی ہو. ایک ریاست میں ایک سسٹم ہوتا ہے. آپ بے بنیاد الزامات نہیں لگا سکتے, اور قانون اور قاعدے میں یہ چیز موجود ہے کہ اگر آپ نے ایک الزام جو ہے بے بنیاد لگایا ہے تو اس الزام کی وہی سزا ہے جو اس الزام کا جو مرتکب ہو خدا نخواستہ اس کی سزا ہے. تو یہ بغیر کسی لگی لپٹی کے, بغیر کسی ابہام کے, یہ جو سازش کئی سالوں سے قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف جو چل رہی ہے, اور خصوصاً جب کئی سالوں سے ہماری اعلیٰ عدلیہ جو ہے وہ آئینی معاملات پہ فیصلے جو ہے دے رہی ہے, آئین کو انٹرپریٹ کر رہی ہے, اس میں اس طرح دھمکیوں کے ساتھ انفلوئنس کرنے کی کوشش جو ہے اس کو ناکام بنایا جائے گا انشاءاللہ تعالی. اس ملک میں آئین کی حکمرانی ہونی چاہیے, انصاف کا جو ہے ہونا چاہیے. کسی گروہ کی مذہب کے نام پہ, سیاست کے نام پہ, اپنے ذاتی مفادات کے نام پہ ڈکٹیشن جو ہے ریاست قبول نہیں کرے گی. اور ریاست جو ہے جو بھی قانون اور آئین جو ہے جو اس کو طاقت دیتا ہے اس کی پوری فل فورس کے ساتھ جو ہے اس قسم کے غیر قانونی اقدامات اور قتل کی دھمکیاں اور اس قسم کے فتووں کا جواب دے گی. بہت بہت شکریہ. چودھری احسن اقبال صاحب برادر جو ہے وہ اس پہ بات کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. چیف جسٹس آف پاکستان جو پاکستان کی عدلیہ کے سربراہ ہیں, اور عدلیہ پاکستان کے ریاست کا ایک بنیادی ستون ہے, اور اس ریاستی ستون کے سربراہ کے خلاف کسی شخص کا برملا یہ اعلان کرنا کہ جو اس کا سر قلم کرے گا میں اسے 1 کروڑ روپے کا انعام دوں گا, پاکستان کے آئین سے کھلی بغاوت ہے, پاکستان کے دین سے کھلی بغاوت ہے. یہ وہ طبقہ ہے کہ جنہیں 2017-18 میں ایک سیاسی ایجنڈے کے تحت کھڑا کیا گیا تھا, اور میں نے اس وقت بھی کہا تھا کہ الحمدللہ ہم سب مسلمان ہیں, اور کسی بھی مسلمان کے لیے عقیدہ ختم نبوت اس کے ایمان کی بنیاد ہے, اور کسی مسلمان کو کسی جماعت سے اپنے عقیدہ ختم نبوت یا ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے سرٹیفکیٹ لینے کی ضرورت نہیں ہے. کسی انسان کے ایمان کا فیصلہ انسانوں نے نہیں کرنا, یہ وہ کام ہے جو خدا نے روز قیامت کرنا ہے. اور جو شخص
لوگوں کے ایمان پہ فتوے جاری کرتا ہے، وہ خدا کے اس کام کو اپنے ہاتھ میں لیتا ہے۔ پاکستان کے اندر آئین ہے، پاکستان کے اندر عدالتیں ہیں، پاکستان کے اندر قانون ہے، اور پاکستان میں کسی شخص کو، کسی گروہ کو یہ اجازت نہیں کہ وہ کسی کے قتل کے فتوے جاری کرے، چونکہ سزا اور جزا کا ریاست میں اختیار صرف عدالت کے پاس ہوتا ہے۔ عدالت کے علاوہ اگر جتھوں کو اور علماء کو یہ اختیار دیا جائے گا تو پھر ہر فرقے کا علیحدہ فتویٰ ہوگا، اور ہر محلے کی مسجد سے علیحدہ فتویٰ ہوگا، اور ملک آگ اور خون کے اندر نہایا جائے گا۔ اور اسی لیے پاکستان کے علماء نے مل کر پیغام پاکستان کی صورت میں اس رویے کی مذمت کی تھی۔ پیغام پاکستان کی صورت میں پاکستان کے تمام جید علماء کا یہ فتویٰ موجود ہے کہ دہشت گردی، خود کش حملے اور فتوی بازی، اس کا اسلام سے تعلق نہیں، اس کا اختیار صرف ریاست کے اداروں کو ہے۔ میں ایک واقعہ پیش کرنا چاہتا ہوں۔ غزوہ حنین میں ایک صحابی تھے، حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ، جب جنگ کے دوران ایک مشرک پر وہ غالب آ گئے اور اس نے دیکھا کہ میں اب شاید قتل کر دیا جاؤں، اس شخص نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کلمہ پڑھ لیا، اور جو صحابی تھے انہوں نے یہ گمان کیا کہ اس نے اپنی موت دیکھ کر کلمہ پڑھا ہے، انہوں نے اس کا سر قلم کر دیا۔ یہ واقعہ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے علم میں لایا گیا تو وہ بہت اس پر ناگواری کا انہوں نے اظہار کیا، اور انہوں نے صحابی سے سوال کیا کہ تم نے اسے کیوں قتل کیا جبکہ اس نے کلمہ پڑھ لیا تھا؟ تو صحابی نے جواب میں کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس شخص نے موت کو دیکھ کر جب وہ مغلوب ہو گیا تو کلمہ پڑھا، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو کہ رحمت للعالمین ہیں، انہوں نے کہا کہ کیا تم نے اس کا دل چیر کر دیکھا تھا کہ اس نے خوف سے کلمہ پڑھا یا دل سے کلمہ پڑھا؟ اور یہ لفظ آپ نے بار بار دہرائے کہ کیا تم نے اس کا دل چیر کر دیکھا تھا۔ یہ بات ثابت کرتی ہے کہ اسلام ایک انسانی جان کی کس قدر حرمت پہ یقین رکھتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ کہا گیا ہے کہ ایک انسان کو قتل کرنا پوری انسانیت کو قتل کرنا ہے۔ اور یہاں پر گلی گلی، محلے محلے لوگوں کو ابھارا گیا مذہب کا نام لے کر کہ وہ لوگوں پر فتوے دیں۔ سیالکوٹ کے اندر کیا ہوا؟ ایک سری لنکا کے شخص کو جس طریقے سے ہلاک کیا گیا، اس کے اوپر پوری پاکستانی قوم کو شرمندگی برداشت کرنی پڑی۔ اسی طرح سرگودا میں، جڑاں والا میں، سوات میں، اور نامعلوم کہاں کہاں ایک ہیجان پیدا کر کے لوگوں کو صرف اپنی سیاست چمکانے کے لیے کھڑا کیا جاتا ہے، اور ان سے ایسی حرکات کرائی جاتی ہیں کہ جو پورے پاکستان کے لیے
اور دین اسلام کے لیے شرمندگی کا باعث بنتی ہیں، پوری دنیا میں خبریں چھپتی ہیں اور ہمارے دشمن ہمارا مذاق اڑاتے ہیں۔ وہ ہمارا ہمسایہ ملک کہ جہاں پر مسلمانوں کو زندہ جلا دیا جاتا ہے، وہ اس کی بات چھوڑ کر ہمارے اس گروہ کی سرگرمیوں کو اٹھا کر پوری دنیا میں اچھالتا ہے۔ تو یہ بات میں کہنا چاہتا ہوں کہ حکومت اس طرح کے رویوں کو پنپنے کی اجازت نہیں دے گی۔ کسی شخص کو، کسی جتھے کو، کسی گروہ کو یہ حق حاصل نہیں ہے وہ کسی کے ایمان کا فیصلہ کرے، وہ کسی کے قتل کا فیصلہ کرے، چے جائے کہ کسی ملک کے چیف قاضی، چیف جسٹس کے اوپر اس قسم کے فتوے لگائے جائیں۔ نہ صرف ہم اس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں بلکہ اس کے خلاف قانونی کارروائی بھی کی جائے گی تاکہ آئندہ ایسا کرنے کی کسی کو جرت نہ ہو۔ میں خود آپ کے سامنے بیٹھا ہوں انہی لوگوں کا نشانہ بن کر کہ جب نہ صرف مجھے بلکہ مسلم لیگ نون کی دیگر قیادت کو، خواجہ آصف صاحب کے ساتھ بھی ایک سلوک واقعہ رونما ہوا جو ذرا کم درجے کا تھا کہ سیاہی پھینکی گئی، مجھ پہ تو گولی چلا دی گئی اور اللہ تعالیٰ نے مجھے نئی زندگی دی۔ کیا تھا اس کے پیچھے؟ ایک سیاسی ایجنڈا تھا جس کے تحت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کو، ان کی حرمت کو ایک سیاسی مقصد کے لیے استعمال کر کے مسلم لیگ نون کے لیڈروں کو نشانہ بنایا گیا۔ میں سمجھتا ہوں کہ اب وقت آ گیا ہے کہ ہم دین اسلام کے رحمت کے چہرے کو، امن کے چہرے کو دنیا کے سامنے پیش کریں اور ان آوازوں کی حوصلہ شکنی کریں اور سرکوبی کریں جو محض اپنی سیاست چمکانے کے لیے پاکستان کے عوام کو گمراہ کرتے ہیں اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کو استعمال کر کے مسلمانوں میں تقسیم پیدا کرتے ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت، آپ کی ذات سے عشق، آپ کے ناموس کی حفاظت اور آپ کے ختم نبوت کی حفاظت ہر مسلمان کے دل اور ایمان کا حصہ ہے جس پر اسے کسی سے سرٹیفکیٹ لینے کی ضرورت نہیں ہے، اور نہ کسی کو اجازت دی جائے گی کہ وہ خدا اور خدا کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لے کر مسلمانوں کے اندر انتشار پیدا کرے، مسلمانوں کے اندر خون ریزی پیدا کرے، مسلمانوں کے اندر جتھے بازی کی سیاست کرے یا جتھوں کو فروغ دے کر ہمارے ملک کی اور ہمارے دین کی دنیا کے اندر بدنامی کرے۔ تو لہٰذا ہم اس کی شدید مذمت کرتے ہیں اور حکومت جو قانونی کارروائی ہے وہ کرے گی، اور میں پاکستان کے عوام سے بھی اپیل کروں گا کہ ایسے لوگوں کے پرفریب نعروں سے، جس کے ذریعے محض وہ اپنی سیاست چمکانے کے لیے اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کو استعمال کر کے نفرت کے بیج بوتے ہیں، ہمیں لڑاتے ہیں، ان لوگوں سے پرہیز کریں۔ ہمیں اس وقت غزہ کی طرف دیکھنا چاہیے، کیا کچھ ہو رہا ہے مسلمانوں کے ساتھ، کسی قسم کی وہاں تقسیم نہیں کی جا رہی کون کس مسلک سے ہے۔ اس وقت مسلمانوں کو اتحاد کی ضرورت ہے، مسلمانوں کو متحد کرنے کی ضرورت ہے بجائے یہ کہ مسلمانوں کے اندر انتشار پیدا کیا جائے۔ بہت شکریہ۔ یہ جو بات سامنے آئی ہے اب وہ حکومت کیا ایکشن لینے جا رہی ہے، کوئی مقدمہ درج ہونے جا رہا ہے اور اس کے پیچھے عوامل کیا ہیں؟ دیکھیں، یہ جیسے کہ احسن اقبال صاحب نے بھی کہا ہے، میں نے بھی عرض کیا ہے کہ یہ ہر شخص جو ہے اپنی سیاسی دکان جو ہے نا وہ مذہب کو استعمال کر کے دکانداری جو ہے چمکانا چاہتا ہے، اس کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ قانون اور قاعدے میں ساری چیزیں درج ہیں کہ اس قسم کی دھمکیاں دینے
کہ فلاں جو ہے کوئی ایک جس کا بار بار تردید کی جا چکی ہے سپریم کورٹ کی طرف سے، اس سے بڑا کوئی ادارہ تو نہیں ہے نا جو ایک چیز کی تردید کرے، اور اس کے باوجود بھی قاضی صاحب کے خلاف اس قسم کا فتویٰ جاری کرنا اور ساتھ 1 کروڑ روپے کے انعام کا بھی جو ہے اعلان کرنا، میں سمجھتا ہوں اس سے زیادہ گھری ہوئی غیر قانونی غیر اسلامی حرکت جو ہے وہ قطعی طور پہ میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح اس کی ڈیفائن جی جو قانون کے مطابق بالکل لیا جائے گا، آپ کے سامنے آئے گا ایکشن انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے. اچھا سر، یہ آپ کو کہہ رہے ہیں کہ سیاسی جماعت اپنا بیانیہ کرنے کے لیے جو بھی کر رہی ہے، کون سی سیاسی جماعت؟ دیکھیں یہ سارے مفادات جو ہیں وہ مرتکز ہو گئے ہوئے ہیں یا کنورج ہو گئے ہوئے ہیں جن میں سیاسی جماعتیں بھی ہیں. دیکھیں آپ سارے، آپ کو بھی پتہ ہے کہ پچھلے 4 سال یہ بھی دھرنا ہوا تھا فیض آباد کا، وہاں سے لے کے اب تک جو ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو، کیونکہ انہوں نے ایک فیصلہ دیا تھا ان کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، اور فیصلہ قانونی تھا آئینی تھا، اس میں کوئی ابہام نہیں تھا، اور اس فیصلے کو لے کے پھر اس کے بعد جو ہے اس کے بعد کی گورنمنٹ نے ٹارگٹ کیا قاضی صاحب کو، نہ صرف قاضی صاحب کو بلکہ ان کے اہل خانہ کو ٹارگٹ کیا، اس پہ ریفرنس دائر ہوا، پھر ریفرنس میں پچھتاوا بھی جو ہے آپ کا ریکارڈ کا حصہ ہے. یہ چیزیں جو ہے کوئی میں اپنی طرف سے نہیں، یہ آپ لوگوں نے ہی ساری جو ہے یہ نیریٹو جو ہے پریس میں دیا ہوا ہے. آج انہی قاضی صاحب کو جب ہر مرحلے سے وہ گزر چکے ہیں اور سپریم کورٹ جو ہے وضاحت کر چکا ہے، کوئی ایسی بات نہیں ہے. ایک چیز جو ہے میں سمجھتا ہوں ایک جھوٹ کے اوپر اس کی بنیاد ٹوٹلی 100% ہے، اس کو بلٹ اپ کر کے ان کے خلاف اس قسم کا فتویٰ دینا، میں سمجھتا ہوں کہ ریاست کو جو ہے اپنی بھرپور طریقے سے اس کا ریئیکشن آنا چاہیے اور آئے گا. میں بالکل آپ کے سامنے یہ بات کر رہا ہوں کہ ریاست پوری پوری طرح جو ہے اس قسم کے جو ٹرینڈز جو ہیں ان کا جو ہے وہ کرے گی، اس کا مقابلہ کرے گی. اور جس طرح سوشل میڈیا کے اوپر قاضی صاحب کے خلاف جس طرح کیمپین چلائی جاتی ہے، آپ اس ملک کے اندر جو ہے آپ کی مرضی کا کوئی فیصلہ دے دے تو آپ ان کے زندہ باد کے نعرے لگاتے ہیں، آپ کی مرضی کا فیصلہ دے ان کو سوشل میڈیا پہ گالیاں دیتے ہیں. یہ ٹرینڈ ختم ہوگا. یہ دا کنٹری کینوٹ افورڈ اٹ. یہ میری اور آپ کی جنگ نہیں، یہ ملک کی جنگ ہے. اگر آپ نے اپنے ملک کو اس طرح چلانا ہے تو یہ ملک جو ہے خدا نخواستہ اس کا یہ افورڈ نہیں کر سکے گا. یہ چیز جو ہے اس طرح کی مذہبی منافرت، سیاسی منافرت، ہر قسم کی جو ہے معاشی منافرت یہ پھیلائی جا رہی ہے. اور سب سے جو اعلیٰ ترین جو عدل کا جو ایک عہدہ ہے، عدل کا جو ادارہ ہے، اس کے سربراہ کے خلاف اس قسم کا فتویٰ آنا جو ہے، میں سمجھتا ہوں کہ پاکستانی قوم کا، پاکستانی ریاست کا، ساری دنیا کے اندر جو ہے شرم کے ساتھ سر جھکنا چاہیے. ہم کس طرح مسلمان اقلیتوں کے حقوق کی حفاظت کی بات کریں، کس طرح کریں دنیا میں؟ لوگ ہمارے گریبان پہ ہاتھ ڈالیں گے کہ تمہاری سرزمین پہ کیا ہو رہا ہے، مذہب کے نام کے اوپر کیا ہو رہا ہے اس ملک کے اندر. اللہ نور صاحب مشرق سے، احسن اقبال صاحب آپ بھی ٹارگیٹ ہوئے، اس سے پہلے بھی لوگ ٹارگیٹ ہوئے، اس کے بعد بھی لوگ ٹارگیٹ ہوئے، لیکن ریاست نے کوئی عملی ایکشن نہیں لیا. اور ساتھ ساتھ خواجہ صاحب آئین قانون اور انصاف کی بات آپ نے کی، تو کیا پاکستان میں ان کی تین چیزوں پر کوئی عمل درآمد بھی ہو رہا ہے؟ جی دیکھیے، جیسے ابھی خواجہ آصف صاحب نے بھی کہا کہ ان کا نوٹس لیا جائے گا، اور ہم بالکل اجازت نہیں دے سکتے کہ یہ چیزیں اس ملک کے اندر پنپنے دی جائیں، چونکہ اس کا تعلق فساد فلر سے ہے. یہ بالکل فساد پھیلایا جا رہا ہے پاکستان کے اندر، اور بدنصیبی یہ ہے کہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نام استعمال کر کے ملک کے اندر فساد پھیلانے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور مجھے معلوم ہے کہ جب یہ فیض آباد کا دھرنا ہوا تھا، آپ اخبار سے نکال لیں، اس وقت میں نے بیان دیا تھا کہ یہ تحریک ختم نبوت نہیں ہے، یہ تحریک ختم حکومت ہے، یہ صرف سیاست کے لیے استعمال کر رہے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں آئیں، آپ سیاست کرنی ہے کوئی پالیسیوں پہ کریں.
آپ بتائیں ملک کا توانائی کا مسئلہ کیسے ٹھیک کرنا ہے، ملک کا معاشی مسئلہ کیسے حل کرنا ہے، لیکن وہ چیز کہ جو مسلمانوں کے درمیان متفقہ علیہ ہے، کس مسلمان کا اختلاف ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی نہیں ہے؟ کس مسلمان کا اختلاف ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت جو ہے اپنی جان مال ماں باپ سے بڑھ کر اگر نہ ہو تو آپ کا ایمان مکمل نہیں ہوتا؟ تو اس کے اوپر کوئی ٹھیکیدار بن سکتا ہے کہ وہ دوسروں کے ایمانوں کا فیصلہ کرے اور لوگوں میں نفرت پھیلائے؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس لیے اب وقت آ گیا ہے کہ اس قسم کی جو آوازیں ہیں ان کے خلاف فیصلہ کن کارروائی ہونی چاہیے. اگر ہم نے یہ پنپنے دیا رویہ تو آپ نے دیکھا نہیں کہ کتنے واقعات ہوئے، اور ہر واقعے کے بعد ہمیں دنیا کے سامنے بھی شرمساری ہوئی اور اپنے اندر بھی شرمساری ہوئی. جو سیالکوٹ میں ہوا، جو سرگودا میں ہوا، جو جڑاں والا میں ہوا، بعد میں جا کے سارے پھر معافیا مانگتے ہیں، بعد میں سارے دنیا کو بتاتے نہیں ہم تو امن اسلام کا مذہب ہیں. تو اس لیے جو لوگ ان لوگوں کے ساتھ کسی طرح ان کی پرفریب باتوں میں آ کر اس چیز میں شامل ہوتے، میں انہیں بھی کہتا ہوں کہ خدا را اپنے آنکھیں کھولیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا حق یہ نہیں ہے کہ آپ فتنہ اور فساد پیدا کریں، اس کا یہ تعلیمات نہیں ہے کہ آپ مسلمانوں کے ایمان کا فیصلہ کرنے والے بن جائیں. ایمان کا فیصلہ صرف خدا کی ذات کر سکتی ہے، اور جو کلمہ گو ہے اس کے بارے میں قتل کا فتویٰ دینا یا کسی مسلمان کے بارے میں قتل کے فتوے دینا، یہ کسی کا حق نہیں ہے. اور اس اگر ہم نے یہ نرمی برتی تو یہ ملک جو ہے یہ انتشار کی اماجگاہ بن جائے گا. یہ دین کسی کو حق نہیں دیتا، دین کسی کو حق نہیں. صاحب اعلان کیا ہے نا، انتظار ذرا کریں. اچھا خواجہ صاحب، یہ بتائیے گا احسن اقبال صاحب، یہ بتائیے گا کہ ہماری کنٹری میں یا لاگ لاگ جتنے بھی قانون ہیں وہ صحیح ٹائم پہ امپلیمنٹ نہیں ہوتے. اس کی وجہ یہی ہے کہ کوئی بھی آ کے کہہ دیتا ہے کہ اس کے خلاف فتویٰ جاری کر دیتا ہے، قتل کر دیتا ہے. تو اس کی بیسک وجہ یہ ہے کہ ہماری کنٹریز میں ٹائم پہ جو ہے وہ قانون امپلیمنٹ نہیں ہوتے. آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، میں ٹھیک کہہ رہا ہوں. فوری طور پہ اس کا ریئیکشن آنا چاہیے، اور اس کی احتساب یا اس کی اکاؤنٹیبلٹی جو ہے جو بھی اس قسم کے غیر قانونی غیر آئینی غیر اسلامی جو ہے اقدامات جو ہے اٹھائے جاتے ہیں یا کوئی انسٹیگیٹ کرتا ہے اس قسم کے اقدامات کے لیے جو ہے اس کے خلاف فوری طور پہ ایکشن ہونا چاہیے. اگر اس طرح ڈیلے کیے جاتے ہیں تو اس کی وجہ سے یہ ان لوگوں کو انکریجمنٹ ملتی ہے، ان کو جو ہے ایک قسم کا، آپ ان چیزوں کو جب آپ ڈیلے کرتے ہیں تو آپ ایک قسم کا کمپلس بن جاتے ہیں اس کے اندر. اور دیکھیں میں آپ کو بتاؤں کہ اس وقت میری خاص طور پہ جو جید علماء ہیں ان سے یہ درخواست ہے کہ وہ آگے بڑھیں اور علماء قوم کی رہنمائی کریں کہ اس قسم کے عناصر جو ملک کے اندر فساد اور انتشار اور نفرت کے بیج مذہب کے نام پہ بیج رہے ہیں، ہمیں ان سے نجات حاصل کرنی ہے. اور دوسری بات میں آپ کو پھر اپنی ایک مسئلہ دیکھیں، یہ کس قسم کا زہر اور نفرت گھولتے ہیں کہ اسی گروہ نے ایک نوجوان کو اس قدر اس کے ذہن میں نفرت بھری اور پراگندہ کیا کہ اس نے مجھے گولی کا نشانہ بنایا، وہ انسان کے جس کی رگوں میں اس ماں کا قانون ہے جس نے ناموس رسالت کا بل پاس کیا پیش کیا. اور وہ کیوں پیش کیا؟ وہ اس لیے پیش کیا کہ اس قسم کے مسئلے ریاست کے کنٹرول میں آئیں، لوگ سڑکوں پہ چوراہوں پر ان کا فیصلہ نہ کریں. اب جب ایک قانون موجود ہے تو پھر کوئی کسی جتھے کے پاس، کسی فرد کے پاس حق نہیں ہے کہ وہ کسی کے فتویٰ جاری کرے یا کسی کے خلاف کرے، یہ صرف عدالت کا کام ہے. تو لہٰذا یہ جو لوگ مذہب کو صرف اپنی سیاست کے لیے استعمال کر کے عوام میں ہجان، انتہا پسندی اور دہشت گردی کا فروغ دے رہے ہیں، اب علماء کرام کا اور پوری قوم کا فرض ہے کہ ہم مل کر ان آوازوں کو خاموش کرائیں اور پاکستان کا اور دین اسلام کا جو مثبت چہرہ ہے وہ دنیا کے سامنے پیش کریں. اور پھر آخری بات، پاکستان کیوں بنا تھا؟
پاکستان اس لیے بنا تھا کہ مسلمان بحثیت اقلیت خود کو غیر محفوظ سمجھتے تھے، اور ہم نے اپنے حقوق کے لیے بحثیت اقلیت سمجھا کہ اگر ہم نے زندہ رہنا ہے تو ہمیں ایک علیحدہ وطن کی ضرورت ہے. اگر پاکستان کے اندر کوئی اقلیت خود کو غیر محفوظ سمجھے تو یہ اس نظریے پاکستان کی نفی ہے جس کی بنیاد پہ ہم نے پاکستان حاصل کیا تھا، کہ ہم بحثیت اقلیت خود کو غیر محفوظ سمجھتے تھے اور ہم نے ایک ایسا ملک بنایا. اب وہاں پر اگر اقلیتیں خود کو غیر محفوظ سمجھیں تو یہ اس نظریے پاکستان کی نفی ہوگی. تو ہمیں اس ملک کے اندر ہر شہری کو تحفظ دینا ہے، چاہے اس کی کوئی رنگ ہو، نسل ہو، مذہب ہو، جس کے پاس پاکستان کا شناختی کارڈ ہے وہ پاکستان کے آئین کے حقوق کا حقدار ہے، اور کسی کے پاس یہ حق نہیں ہے کہ وہ کسی کو ذاتی حیثیت میں قتل کے فتوے جاری کرے. ریاست میں سزا، جزا، موت، زندگی، اس کا فیصلہ صرف عدالت کر سکتی ہے، کوئی انسان نہیں کر سکتا. ختم نبوت آپ نے کہا وہ ختم حکومت کی، 6 سال پہلے اس وقت بھی آپ نے کسی طرح کی پریس کانفرنس کی تھی، تو دونوں متاثرین ہیں، آپ کو گولی لگی، ان کے ساتھ سیاہی پھینکی گئی قمیض کا. میرا سوال آپ سے یہ ہے، پہلے خواجہ صاحب سے، کہ خواجہ صاحب آف اینڈ آن ڈیفینس منسٹر 10-11 سال سے ہیں، آپ یہ بتائیں کہ لاسٹ 4 منتھس میں کتنی ہماری کیجوئلٹیز ہوئی ہیں، ان میں آفیسرس کتنے ہیں اور شہدا کتنے ہیں. اور منسٹر صاحب سے سوال میرا یہ ہے کہ آپ نے جو ابھی کہا ختم نبوت اور ختم حکومت، کیا کوئی آپ کے پاس کوئی ایسا ہے؟ دیکھیے، جو آپ نے جو سوال کیا ہے، میری آپ سے درخواست ہوگی کہ جو اس وقت موضوع جس کے اوپر ہم کر رہے ہیں اسی پہ فوکس کریں. میں جو اعداد و شمار جو آپ نے مجھ سے آپ نے حکم دیا ہے، میں وہ اکٹھے بھی کر لوں گا، اور اس کے اوپر ایک علیحدہ یا میں سوشل میڈیا پہ پوسٹ کر دوں گا یا علیحدہ جو ہے پریس کر دوں گا. اچھا، قاضی صاحب نے جو فیصلہ دیا تھا فیض آباد دھرنے کے حوالے سے، اس میں لکھا تھا کہ اگر 2014 کے دھرنے پہ ایکشن دیا جاتا تو 2017 کا دھرنا ہوتا، اور اگر 2017 کے دھرنے پہ ایکشن لیا جاتا تو شاید 9 مئی نہ ہوتا.